قائد ملت نواب بہادر یار جنگ رحمت اللہ علیہ کی برسی کے موقع پر کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے دارالسلام میں قرآن خوانی قصیدہ برد شریف منعقد ہوئی۔ مشیر آباد میں واقع قائد ملت نواب بہادر یار جنگ رحمت اللہ علیہ کی مزار پر چادر گل پیش کی اور فاتحہ خوانی بھی کی گئی۔ اس موقع پر رکن اسمبلی حلقے چار مینار سید احمد پاشا قادری، رکن اسمبلی حلقے بہادر پورہ محمد معظم خان، رکن اسمبلی حلقے نامپلی جعفر حسین معراج، سابقہ کارپوریٹرز محمد وجاہت علی خان، محسن بلالہ، شکیل محمود کے علاوہ سرگرم مجلس کے کارکنوں کی کثیر تعداد موجود تھی۔ قائد ملت نواب محمد بہادر خان بہادر یار جنگ علیہ رحمہ کی آج برسی کے موقع پر ہر سال کی طرح اس سال بھی کل ہند مجلس اتحاد المسلمین کے زیر اہتمام دارالسلام میں ختم قرآن اور قصیدہ برد شریف کی محافل ہوئی، اور اس کے بعد ٹورسٹ بس کے ذریعے، موٹر کار، موٹر سائیکلوں کے ذریعے مجلسی قائدین، ورکرز، صدر محتمدین، سابق کارپوریٹرز کے تمام قافلہ یہاں پر پہنچا۔ مشیر آباد حضیرہ اور مزار قائد ملت پہ پھول چادر پہ گل پیش کی گئی، فاتحہ خوانی ہوئی۔ مجلس اتحاد المسلمین کی جانب سے ہمیشہ سال قائد ملت کی برسی کے موقع پر یہ اہتمام کیا جاتا ہے، آج یہاں پر ان کے مزار پر خراج عقیدت پیش کیا گیا۔